माई शरीफा ने घर पर भैंस पाल रखी थी ताकि वो इसे बेचकर अपनी बेटी की शादी कर सके। लेकिन बहू हर वक्त गालम गलोच करती रहती कि घर से गंद बाहर ले जाओ। लेकिन जब दूध की बात आती तो सारा उठाकर ले जाती। एक दिन बहू का भाई आया और बोला मुझे कारोबार के लिए पैसे चाहिए। तो इसने रात के अंधेरे में भैंस दे दी और सुबह माई शरीफा के होश उड़ गए और वो परेशानी के आलम में बीमार हो गई। तो बहू सोचने लगी अच्छा है बूढ़ी मर जाए। लेकिन जैसे ही रात हुई तो बहू के कदमों तले से जमीन निकल गई जब इसे फोन आया। ए बुढ़िया, क्या हर तरफ गंद फैला रखा है? कितनी बार कहा है अपने ये जूते बाहर उतार कर आया करो, लेकिन तुम इतनी ढीठ हो गई हो कि तुम्हें मेरी बात सुनाई ही नहीं देती। घर है तो इसे गंदा कर रखा है, खुद भी गंदी रहती हो। कितनी बार कहा है इस गंद की पोट को उठाकर बाहर फेंक दो, लेकिन मेरी यहाँ सुनता ही कौन है। फरीदा अपनी सास को ताने देते हुए चीख चीख कर बोल रही थी, जबकि माई शरीफा ने सर झुका दिया। वो अभी अभी भैंस के बाड़े से इसका गोबर उठाकर आई थी। इसकी काफी उम्र हो चुकी थी। वो बहुत ज्यादा ज़ईफ हो चुकी थी, कमर झुक चुकी थी, हाथ पांव में से जान उतर आई थी। मगर इसके बावजूद इसे घर के कामों के साथ साथ भैंस को भी संभालना पड़ता था। गोबर के बड़े बड़े टब उठाते हुए इसकी कमर दोहरी हो गई थी, मगर बहू की बातें इसे ताने दिए जा रही थीं। इसने चुपचाप जूते उतारकर हाथ में पकड़े, सेहन में लगे नलके पर जाकर जूते और पाँव धोए और कोने में रखी हुई चारपाई पर जाकर टिक कर बैठ गई। वो गहरे गहरे सांस लेने लगी। थकावट इतनी ज्यादा थी कि बहू की बातों को भी ज्यादा दिल से नहीं लगाया था। वो आहिस्ता आहिस्ता लेट गई। जिस्म में दर्द की लहर सी उठ रही थी, मगर वो जानती थी कि इसे ये सब बर्दाश्त करना ही पड़ेगा। अभी इसे आराम करने की जरूरत थी, क्योंकि कुछ ही देर बाद फिर भैंस का दूध धोने का वक्त हो जाना था। ये भैंस रखे इसे कई साल हो चुके थे। बेटे की शादी से भी काफी अरसा पहले इसने एक छोटा सा भैंस का बच्चा लिया था। अब वो मुकम्मल बड़ी भैंस बन चुकी थी। इसने कई बच्चे भी दिए थे, जिन्हें हमेशा मुश्किल वक्त में फरोख्त करके घर का खर्च चलाया गया था। भैंस सिर्फ जानवर नहीं थी, बल्कि इस घर के लिए रोजी का एक जरिया थी। माई शरीफा इसे अपनी औलाद की तरह समझती थी। इसके सर पर हाथ फेरती तो इसे कुछ अपना होने का एहसास होता था। इंसान तो अब इसके साथ अच्छे नहीं रहे थे, मगर ये जानवर इसकी बात को भी समझ लेता था और इसकी थकन को भी महसूस करता था। थोड़ी देर बाद माई शरीफा ने घुटनों पर हाथ रखकर बामुश्किल उठने की कोशिश की। इसकी हड्डियां ऐसे चिरचिरा रही थीं जैसे बरसों पुरानी लकड़ी हो, मगर फिर भी वो हिम्मत करके खड़ी हुई। दूध वाली बाल्टी उठाई और आहिस्ता आहिस्ता कदम घसीटती हुई भैंस के बाड़े की तरफ चली गई। सूरज ढल रहा था। हल्की सुनहरी रोशनी बाड़े में फैल रही थी। हवा में भैंस के चारे की खुशबू रची हुई थी। माई शरीफा ने बाड़े में दाखिल होकर सबसे पहले भैंस के सर पर प्यार से हाथ फेरा। भैंस ने मोहब्बत से इसकी तरफ देखा और हल्का सा सर हिलाया। माई शरीफा मुस्कुरा दी। वो थोड़ी देर इसके साथ बातें करती रही, जैसे वही इसका दिल बहलाती हो। भैंस इसकी आवाज सुनते ही कभी दुम हिलाती, कभी हल्की सी आवाज निकालती, जैसे वो भी जवाब दे रही हो। माई शरीफा थोड़ी देर बाद लकड़ी की चौकी पर बैठी और दूध निकालना शुरू किया। हाथ कांप रहे थे, मगर फिर भी वो ना रुकी। हर धारा जैसे इसके दिल का बोझ कम कर रहा था। दूध की बाल्टी आहिस्ता आहिस्ता भरने लगी, मगर साथ ही इसके हाथों की कपकपाहट भी बढ़ गई। दूध धोते हुए इसे गुजरे दिनों की याद आने लगी, जब वो जवान थी, जब वो अपने शौहर के साथ मिलकर ये सब काम किया करती थी। जिंदगी मुश्किल जरूर थी, मगर दिल सुकून में था। मगर अब सब बदल गया था। दुनिया बदल गई थी, लोग बदल गए थे, मगर वो अपने काम से पीछे नहीं हटी थी। जब दूध मुकम्मल हो गया तो इसने बाल्टी संभाली। दोनों हाथों से पकड़े हुए आहिस्ता आहिस्ता चलती हुई घर की तरफ आई। रास्ते में इसका सांस फूल रहा था, मगर वो रुकना नहीं चाहती थी। वो जानती थी कि अगर रुकी तो दोबारा उठ नहीं पाएगी। घर पहुंचकर इसने बाल्टी एक तरफ रखी
اور دیوار کا سہارا لے کر بیٹھ گئی۔ اس کے ہاتھ کانپ رہے تھے، مگر اس کے چہرے پر ایک عجیب سا سکون تھا، جیسے اس نے دن کا سب سے اہم کام مکمل کر لیا ہو۔ اندر سے فریدہ کی اونچی آواز دوبارہ سنائی دی۔ وہ شاید پھر کسی بات پر ناراض ہو رہی تھی، مگر مائی شریفہ نے اب بھی کچھ نہیں کہا۔ وہ جانتی تھی کہ اگر بولی تو بات بڑھے گی۔ یہ گھر اس کا تھا، مگر اب وہ خود اس گھر میں اجنبی بن چکی تھی۔ بہو کے روئے ہوئے الفاظ، طنز اور گالی نما جملے اس کی روزمرہ کا حصہ بن چکے تھے، مگر پھر بھی وہ خاموش رہتی تھی، کیونکہ اسے اپنے بیٹے کی عزت پیاری تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ گھر میں فساد ہو۔ وہ ہر دن چپ چاپ خود کو مٹی کی طرح رون دیتی تھی، مگر تکرار نہیں چاہتی تھی۔ اس نے دھیرے سے اپنا سر دیوار سے ٹکایا۔ اسے اپنی سانسیں بھاری محسوس ہو رہی تھیں، مگر وہ جانتی تھی کہ اسے ابھی اور بھی کام کرنے ہیں۔ اس نے اپنی شال درست کی، اپنے قدم سیدھے کیے اور اٹھنے کی کوشش کی۔ کمر میں درد کی تیز لہر دوڑی، مگر وہ برداشت کر گئی۔ وہ چل کر باورچی خانے کی طرف گئی۔ دودھ کی بالٹی باورچی خانے میں رکھنے کے بعد وہ ہمیشہ کی طرح چپ چاپ باہر نکل آئی اور اپنے آنگن کے کونے میں رکھی پرانی چارپائی پر جا کر بیٹھ گئی۔ یہ اس کی وہی مخصوص جگہ تھی جہاں دن بھر کی تھکن اتارنے کے لیے وہ چند سانسیں سکون کی لیتی تھی، مگر آج بھی اس کے دل میں وہی بوجھ تھا جو روزانہ شام کے وقت اس کی آنکھوں میں اتر آتا تھا۔ ادھر فریدہ اپنے کمرے سے باہر نکلی تو اس نے اطمینان کر لیا کہ مائی شریفہ دودھ رکھ کر جا چکی ہے، اور پھر تیز قدموں سے باورچی خانے میں داخل ہو گئی۔ اس نے جلدی جلدی بالٹی کا ڈھکن اٹھایا اور بغیر کوئی لمحہ ضائع کیے سارا دودھ الگ الگ برتنوں اور بالٹیوں میں ڈالنا شروع کر دیا۔ تھوڑی ہی دیر گزری تھی کہ گلی والے ایک ایک کر کے آنے لگے اور اپنے حصے کا دودھ اٹھا کر لے گئے، جبکہ باقی جو تھوڑا بہت بچ گیا تھا وہ بھی فریدہ نے اپنے استعمال میں رکھ لیا اور مائی شریفہ کے لیے ایک گھونٹ تک نہ چھوڑا۔ یہ کوئی پہلی بار نہیں تھا، بلکہ اس کا روز کا معمول بن چکا تھا۔ مائی شریفہ سارا دن بھینس کی دیکھ بھال سے لے کر گھر کے ہر چھوٹے بڑے کام تک خود کرتی رہتی تھی، اور ساتھ ساتھ فریدہ کے تیز مزاج کو برداشت کرتے کرتے مزید تھک جاتی تھی۔ مگر جیسے ہی وہ دودھ رکھ کر باہر آتی تھی، فریدہ فوراً باورچی خانے میں گھس کر پورا دودھ اپنی مرضی سے بانٹ لیا کرتی تھی، جیسے یہ سب کسی نے اسے وراثت میں دیا ہو۔ وہ بھینس رکھنے پر تانے بھی ساس کو دیتی تھی کہ گھر گندا رہتا ہے، مگر دودھ کی باری آتی تو ایک قطرہ بھی نہ چھوڑتی تھی۔ اس کے چال چلن اور رویے نے مائی شریفہ کے دل کو کئی بار دکھ پہنچایا، مگر اپنی مصلحت پسند اور برداشت کرنے والی طبیعت کے باعث اس نے کبھی اس کے سامنے زبان نہ کھولی۔ وہ جانتی تھی کہ اگر وہ کچھ کہہ بھی دے تو فائدہ نہیں ہونا، اور الٹا گھر میں مزید جھگڑا اور بے سکونی پیدا ہو جائے گی، اس لیے وہ چپ رہ کر سب سہ جاتی تھی۔ دن بہ دن فریدہ کے رویے نے اس کی ہمت کمزور کرتی تھی۔ وہ سارا دن جان توڑ کام کرتی، مگر شام تک اس کی محنت کا سارا پھل فریدہ اپنے قبضے میں کر لیتی تھی۔ پھر بھی مائی شریفہ ہر رات دل پر پتھر رکھ کر یہی دعا کرتی کہ اللہ گھر میں امن رکھے اور اس کی بیٹی کی قسمت اچھی کرے، کیونکہ وہ خود تو برداشت کر سکتی تھی مگر کسی پر بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی۔ اگلے دن فریدہ کا بھائی گھر آیا اور بہن کو لے کر کمرے میں بند ہو گیا۔ کہنے لگا، آپی بہت زیادہ پریشان ہوں، کاروبار کے لیے ڈھیر سارے پیسوں کی ضرورت ہے۔ میرے پاس پیسے نہیں ہیں اور موقع بھی اچھا ہاتھ آیا ہے۔ اگر یہ موقع میں نے گوا دیا تو شاید زندگی میں کبھی ایسا موقع نہ ملے۔ کچھ کرو، میرے لیے پیسوں کا انتظام کرو۔ تب فریدہ کہنے لگی کہ میرے پاس تو 1 روپیہ بھی نہیں ہے، میں کہاں سے پیسوں کا انتظام کر سکتی ہوں؟ تم اچھی طرح سے میرے حالات سے واقف ہو۔ میرا شوہر باہر سے جو کچھ بھیجتا ہے، اس سے گھر کا خرچ بہت مشکل سے پورا ہوتا ہے۔ میں اپنی ساس کے ہاتھ سے دودھ چھین چھین کر گھر کا خرچ چلاتی ہوں اور کچھ پیسوں کی بچت کرتی ہوں۔ میرے پاس نہ اتنے پیسے ہیں اور نہ ایسا زیور ہے جسے بیچ کر میں تمہاری مدد کر سکوں، تو تم کسی اور سے قرض مانگ لو۔ فریدہ کو بھائی کہنے لگا کہ میں کسی سے بھی قرض نہیں مانگ سکتا، میں پہلے ہی سب دوستوں سے مانگ مانگ کر دیکھ چکا ہوں، کوئی بھی میری مدد کرنے کو تیار نہیں ہے۔ سب کو لگتا ہے کہ میں اس کاروبار میں پیسے ڈبو دوں گا۔ مجھے تو بس آپ سے امید تھی، اگر آپ بھی میری مدد نہیں کرو گی تو پھر کون کرے گا؟
बहन भाई एक दूसरे के काम आते हैं। फरीदा ने बेबसी से इसकी तरफ देखकर कहा कि मैं तुम्हारी मदद तो कर दूं, लेकिन मेरे पास पैसे ही नहीं हैं। तभी दोनों का ज़हन एक साथ ही बहस की तरफ गया। फरीदा के भाई ने फौरन इसकी तरफ देखा। आंखों में शैतानी सी चमक थी। फरीदा भी मुस्कुरा दी और आहिस्ता से बोली कि हाँ, मैं भी वही सोच रही हूँ। चलो यही करके देख लेते हैं। दोनों ने प्रोग्राम बनाया। फरीदा के भाई ने फ़ोन पर चंद लोगों से बात की और फिर रातों रात उन्होंने शरीफा की भैंस का सौदा करके इसे बेच दिया। रात के अंधेरे में लोग आए और भैंस लेकर चले गए। अपने कमरे में लेटी हुई माई शरीफा को खबर ही ना हो सकी कि इसके साथ क्या हो चुका है। अगले दिन वो उठकर भैंस के बाड़े में गई तो इसकी जैसे दुनिया ही हिल गई। इसे अपनी आंखों पर यकीन नहीं आ रहा था। भैंस गायब थी। वो फौरन वापस आई और बहू से पूछा तो बहू कहने लगी, मुझे इस गाय या भैंस के बारे में कुछ भी नहीं पता। माई शरीफा ने बाहर के लोगों से भी पूछा, मगर किसी ने कुछ ना देखा था। अगर किसी को खबर होती तो शायद इसे भी कोई बता देता। पूरे मोहल्ले में ढूंढ ढूंढ कर माई शरीफा थक गई तो आखिरकार घर वापस आई और चारपाई पर बैठकर फूट फूट कर रोने लगी। माई शरीफा सारा दिन सेहन के एक कोने में पड़ी रही थी। धूप वक्त के साथ फैलती जा रही थी और इसका जिस्म बुखार से जल रहा था। वो बार बार अपने चेहरे पर हाथ फेरती मगर हाथ भी ठंडा पड़ चुका था। इसे कुछ समझ नहीं आ रहा था कि ऐसा क्या हुआ है कि अचानक इसकी दुनिया बिखर गई है। भैंस इसके लिए महज एक जानवर नहीं थी, बल्कि इसकी मेहनत थी, इसका सहारा थी, इसकी रोजी थी। वो कई साल से इसे संभाल रही थी। इसके बच्चे बेचकर घर के खर्चे पूरे करती थी। अब वो खाली बाड़ा इसके दिल पर ऐसा जख्म बनकर बैठ गया था कि इसका सांस लेना भी मुश्किल हो गया था। वो बार बार दीवार के सहारे उठने की कोशिश करती मगर कमर में दर्द की तेज लहर उठती और इसे दोबारा जमीन पर बिठा देती। इसने अपना सर घुटनों पर रख लिया था। आंखों से आंसू खुश्क हो चुके थे मगर दिल में दर्द ताजा था। इसे ऐसा लग रहा था जैसे वो बरसों पुरानी हो गई हो, जैसे जिंदगी ने इसके हाथों से सब कुछ छीन लिया हो और अब वो खाली हाथ बैठी रह गई हो। फरीदा ने सुबह से अब तक एक बार भी इसके पास आकर हाल नहीं पूछा था। वो बस कभी दरवाजे में खड़ी इसे देखती और फिर अंदर चली जाती। इसका चेहरा साफ बता रहा था कि वो ये सब जानती है। वो जानती थी कि भैंस किसने ली है, मगर इसके दिल में माई शरीफा के लिए ना दुख था ना दर्द। इसने तो रात को भाई के साथ मिलकर भैंस बेची थी और पैसे लेकर घर वापस आई थी। वो पैसे इसकी अलमारी में रखे थे। जब भी अलमारी खोलती तो नोटों का गट्ठा इसे एक अजीब सा सुकून देता था। इसे लगता था कि अब इसके पास कुछ है। वो अपने आप को महफूज समझ रही थी। इसे ये फिक्र नहीं थी कि इस पैसे की कीमत एक ज़ईफ औरत के दिल का दर्द था, जिसे वो कभी नहीं भूल सकेगी। दोपहर हो गई थी। सूरज आग बरसा रहा था। सेहन फर्श की तरह गर्म हो चुका था, लेकिन माई शरीफा वहीं बैठी रही। इसने खुद को उठाने की कोशिश की, लेकिन हाथ बार बार फिसल जाते थे। जिस्म में ताकत जैसे खत्म हो गई थी। आखिरकार वो आहिस्ता आहिस्ता घसीटते हुए नलके तक पहुंची। हाथ बढ़ाया मगर टूटी पकड़ते हुए इसकी उंगलियां कांप गईं और वो वहीं बैठ गई। इसने सर उठाकर आसमान की तरफ देखा। धूप आंखों में चुभ रही थी। इसने धीरे से कहा कि या अल्लाह, मुझे सब्र दे, मेरा दिल बहुत टूट गया है। इसकी आवाज़ इतनी मध्यम थी कि शायद हवा भी इसे ना सुन सकी हो। कुछ देर बाद इसने हिम्मत करके चारपाई तक जाने का सोचा ताकि वो लेट सके, मगर जैसे ही खड़ी होने की कोशिश की, टांगों में शदीद दर्द उठा और वो धड़म से बैठ गई। इसके लब कपकपा रहे थे, हाथ सर्द हो रहे थे, आंखों के सामने अंधेरा सा छा गया। कुछ लम्हों के लिए इसे लगा कि अब वो शायद उठ ना सकेगी, लेकिन इसने खुद को दोबारा संभाला, दीवार पकड़ी और कदम घसीटते हुए चारपाई तक पहुंची। चारपाई पर लेटते ही इसने लंबी सांस ली, जैसे कोई अपना बोझ जमीन पर रखकर सुकून की तलाश में हो। लेकिन सुकून इसे कहाँ मिलने वाला था। भैंस की याद इसके दिल में चुभ रही थी। इसे हर लम्हा वो मंजर याद आ रहा था। जब वो बाड़े में आती तो भैंस इसकी आवाज सुनते ही दुम हिलाती, इसके पास आकर सर इसके कंधे से लगा देती, जैसे इसे माई शरीफा की थकन समझ आती हो। अब वो सन्नाटा जैसे पूरे घर में फैल चुका था। ये सन्नाटा माई शरीफा की जान खा रहा था।
شام ہونے لگی تھی۔ مائی شریفہ کی طبیعت مسلسل خراب ہو رہی تھی۔ بخار بڑھ گیا تھا، سانسیں تیز ہو گئی تھیں، سر درد سے پھٹ رہا تھا، مگر وہ اب بھی اپنی تکلیف کا کسی سے ذکر نہ کر رہی تھی۔ وہ کسی کے لیے بوجھ نہیں بننا چاہتی تھی۔ وہ سوچتی کہ اگر بیمار بھی پڑ گئی تو بہو کو پریشانی ہوگی اور وہ پھر اس کے لیے تکلیف کا سبب بنے گی۔ اس نے زندگی بھر سب کچھ برداشت کیا تھا۔ اسی صبر نے اسے یہ سکھا دیا تھا کہ درد دل میں رکھو اور خاموشی سے سہو۔ اس نے اپنی چادر اپنی آنکھوں تک کھینچ لی۔ شاید وہ رونا نہیں چاہتی تھی، شاید وہ اپنی کمزوری دنیا کو نہیں دکھانا چاہتی تھی، مگر دل میں اٹھنے والی تڑپ اسے چین نہیں لینے دے رہی تھی۔ جب مغرب کے قریب ہوا چلنے لگی تو فضا میں تھوڑی ٹھنڈک محسوس ہوئی، مگر اس ٹھنڈک نے مائی شریفہ کے جسم کو مزید سرد کر دیا۔ اس نے اپنی شال اچھی طرح سے لپیٹ لی، لیکن جسم کا درد اب بہت بڑھ چکا تھا۔ اس نے آہستہ سے کروٹ لی، آنکھیں بند کیں، مگر دل میں دھڑکن تیز ہوتی جا رہی تھی۔ اسے محسوس ہوا کہ جیسے ہر سانس اس کے جسم پر بوجھ ڈال رہا ہو، جیسے ہر سانس اس سے کچھ لے رہا ہو۔ اس نے ایک بار پھر آنکھیں کھولی اور صحن کو دیکھا جو خالی پڑا تھا۔ اس خالی صحن میں اسے اپنی زندگی کا سارا خالی پن نظر آ رہا تھا۔ وہ سوچنے لگی کہ اس گھر میں اس کی محنت کو کبھی کسی نے مان نہیں دیا، اس کی خدمت کا کبھی کوئی بدلہ نہیں ملا۔ اس نے اپنی جوانی اپنے گھر والوں پر قربان کر دی، اب بڑھاپے میں اسے صرف تنہائی ملی ہے اور دھوکہ ملا ہے۔ فریدہ رات کو کھانا بناتے ہوئے بار بار کھڑکی سے باہر جھانک رہی تھی۔ اسے معلوم تھا کہ مائی شریفہ بیمار ہے، مگر وہ اپنے دل کو تسلی دے رہی تھی کہ بوڑھے لوگوں کو تو کبھی نہ کبھی بیمار ہونا ہی ہوتا ہے۔ اسے یہ احساس نہیں تھا کہ اس کی بے حسی بوڑھی عورت کی جان بھی لے سکتی ہے۔ کھانا پکنے کے بعد وہ اور اس کا بھائی بیٹھ کر کھانے لگے۔ دونوں کے درمیان بھینس کا ذکر آیا تو بھائی نے کہکا لگایا اور بولا کہ بہت اچھے پیسے ملے ہیں۔ فریدہ کے چہرے پر بھی خوشی کی جھلک تھی۔ اسے ذرا بھی احساس نہ تھا کہ اسی رقم کی وجہ سے آج گھر میں ایک بے زبان عورت تڑپ رہی ہے۔ مائی شریفہ کی طبیعت دن بدن خراب ہو رہی تھی۔ بھینس کی غیر موجودگی نے اس کے دل پر ایسا زخم چھوڑا تھا کہ وہ چارپائی پر بیٹھی کانپتی سانس لے رہی تھی۔ ہر لمحہ اس کے دل میں یہی سوال گھوم رہا تھا کہ بھینس کہاں گئی۔ وہ جانتی تھی کہ یہ اس کا واحد سہارا تھی، گھر کے خرچ کا ذریعہ اور زندگی کا سکون۔ اچانک صحن کے دروازے پر دستک کی آواز آئی۔ مائی شریفہ نے گھبرا کر سر اٹھایا۔ چند لمحوں بعد اس کی نظر گھر کے دروازے سے اندر آنے والے شخص پر پڑی۔ اس کا بیٹا واپس آ گیا تھا، تھکن اور محبت کی جھلک ساتھ لائے ہوئے۔ وہ فوراً ماں کے قریب آیا اور اسے سہارا دیا۔ ماں، آپ کی طبیعت کیسی ہے؟ اس کی آواز میں محبت اور فکر تھی۔ مائی شریفہ کی آنکھوں میں آنسو بھر آئے، مگر اس نے صرف سر ہلا کر بیٹے کو خوش آمدید کہا۔ بیٹے نے فوراً محسوس کیا کہ ماں کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ اس نے آہستہ آہستہ اسے سہارا دیا اور پوچھا، ماں، بھینس کہاں ہے؟ مائی شریفہ کی آنکھوں میں آنسو اور بے بسی تھی۔ بیٹے نے فوری طور پر بھینس کی تلاشی شروع کی۔ فریدہ اور اس کا بھائی صحن میں تھے، لیکن بیٹے کی سخت نظروں نے انہیں فوراً خاموش کر دیا۔ بیٹے نے فوراً پوچھا کہ تم لوگوں نے میری ماں کے ساتھ کیا کیا ہے؟ بھینس کہاں گئی ہے؟ فریدہ اور اس کا بھائی گھبرا کر کچھ نہ کہہ سکے۔ اتنے میں فریدہ کا فون بجنے لگا۔ کال سننے کے بعد اس کے رنگ اڑ گئے۔ رات کے اندھیرے میں جو لوگ بھینس خرید کر گئے تھے وہ واپس کرنے آ چکے تھے۔ باہر سے بھینس کی آواز آئی۔ گلی میں چند لوگ کھڑے تھے جو رات میں بھینس لے گئے تھے، وہ اسے واپس دینے آئے تھے کیونکہ وہ بیمار ہو چکی تھی۔ بیٹے نے فوراً بھینس کا رسا پکڑا اور صحن میں لے آیا۔ بھینس نے مائی شریفہ کی طرف دیکھ کر سر ہلایا، جیسے وہ اپنی وفاداری اور محبت ظاہر کر رہی ہو۔ بیٹے نے بھینس کو اندر لے کر مائی شریفہ کے قریب باندھ دیا۔ ماں، سب ٹھیک ہو جائے گا، میں یہاں ہوں، تمہیں کچھ نہیں ہونے دوں گا۔ مائی شریفہ نے اپنی آنکھوں سے آنسو پونچھے، مگر اس بار یہ آنسو درد کے نہیں بلکہ راحت کے تھے۔ بیٹے نے بھینس کے گرد ہاتھ پھیرے، پھر ماں کو سہارا دیتے ہوئے بٹھا دیا۔ کہا، ماں، اب آپ آرام کریں، میں ہر چیز دیکھ رہا ہوں۔ فریدہ اور اس کا بھائی صحن میں کھڑے شرمندہ تھے۔ بیٹے نے سخت لہجے میں کہا، کبھی بھی میری ماں کی محبت اور محنت کے ساتھ ایسا کھیل مت کھیلنا۔ دونوں خاموشی سے جھک گئے۔
اب ان کی حرکتیں سب کے سامنے آ گئی تھیں۔ بیٹے نے بھینس کو باڑے میں ڈال کر چارہ اور پانی کا انتظام کیا۔ اس نے ماں کو سہارا دیتے ہوئے کہا، ماں، آپ کی محنت رائگاں نہیں گئی۔ مائی شریفہ نے دل میں دعائیں کیں اور آنکھیں بند کر کے سکون محسوس کیا۔ شام ڈھل گئی مگر مائی شریفہ کے دل میں امید اور سکون کی روشنی تھی۔ بیٹے نے بھینس کے گرد ہاتھ پھیر کر اسے کھلایا اور اس کی دیکھ بھال کا انتظام کیا۔ فریدہ اور اس کا بھائی صحن سے غائب ہو گئے تھے اور ان کا اصل چہرہ سب کے سامنے آ چکا تھا۔ اب وہ کبھی بھی مائی شریفہ کو نقصان نہیں پہنچا سکتے تھے۔ مائی شریفہ نے چارپائی پر لیٹے لیٹے بیٹے کی محبت اور بھینس کی واپسی کو محسوس کیا۔ اس نے دل ہی دل میں سوچا کہ اب کم از کم وہ اپنی محنت اور جانور کے سکون کے لیے پریشان نہیں ہوگی۔ اس کی آنکھیں بند ہو گئیں مگر دل میں نئی زندگی اور اعتماد کی روشنی چمک رہی تھی۔